السلام علیکم دوستو، دیکھیں ایسے آپ سب کے تو آپ سب خیر سے ہوں گے۔ تو یار یہ دیکھ لو ٹریلر کتنی محنت لگی ہے۔ تو یہ ویڈیو ہے ہماری دشمنی، تو اس میں بڑی محنت لگی ہے۔ تو رمضان سے بھی کافی ٹائم ملے تھے ہم لوگ شوٹنگ کر رہے تھے، تو اس کی رمضان میں پوری ہوئی شوٹنگ۔ تو لانی تو یہ اتنی ویڈیو تھی تو آ نہیں سکی۔ تو یار میں نے اب ٹریلر ڈالا، تو ان شاء اللہ ہفتے کی رات کو یہ ویڈیو آ رہی ہے، تو دیکھنا ہے۔ بڑی محنت لگی ویڈیو پہ، تو دیکھ لو گے تو پتہ چل جائے گا۔ تو یار ویڈیو پوری دیکھنا، تو بھی آپ کو سمجھ میں آئے گی۔ تو یار بڑی اچھی ویڈیو ہے، امید کرتا ہوں آپ کو بھی اچھی لگی۔ تو ملتے ہیں ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور ہاں ہاں یار، ویڈیو زیادہ سے زیادہ لائک کرنا، شیئر کرنا اور کمنٹس کر بتانا کہ ویڈیو کیسی لگی ہماری۔ تو اس کو بھی زیادہ شیئر کرو تاکہ لوگوں کو پتہ چلے ویڈیو آ رہی ہے۔ ہفتے کو تم کافی دنوں سے ویڈیو نہیں آئی تھی، تو سمجھ آئے بھائی کہاں آیا ہوا۔ تو آئے گی ویڈیو ان شاء اللہ بہت جلد۔ ہفتے کو تو ملتا ہے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔